من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. جس نے اطاعت کی رسول کی تو بے شک اس نے اطاعت کی اللہ کی، اور جس نے روگردانی کی تو نہیں بھیجا ہم نے تمہیں ان پر نگہبان بنا کر. He who obeys the messenger has indeed obeyed Allah, and he who turns away, then we have not sent you over them as a guard.